बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद अब्दिका रसूलिका वल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। हज़रत की सब्र व शुक्र से आज हमारी 36वीं नशिस्त है। हज़रत सब्र की और जो इम्तिहान अल्लाह ने इस दुनिया में फरमाया है, या रब्बी सल्लि वसल्लिम दाइमन अबदन ला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम, जिनके मर्तबे हैं सिवा उनको सिवा मुश्किलें। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सबसे ज़्यादा इसमें तकलीफ़ और अज़ियतें और उठानी पड़ी और उसके करीब करीब हैं, लेकिन वो बशर साबिरीन, वो सब्र का आला नमूना थे। ये हज़रात दिल व दिमाग भी इनका यकसू था अल्लाह सुब्हान ताला की तरफ से। मर्ज़ी मौला अज़ मौला, उसकी मर्ज़ी सबसे बढ़ के होती है। आसान तकरो शहन वह खैरुल लकुम, इन चीज़ों के ऊपर उनका बड़ा गहरा ईमान व यकीन और हकीकत उनके ऊपर अश्कारत थी कि जो भी पेश हो रहा है, चाहे हमारी तबीयत के ख़िलाफ़ है, लेकिन वह खैरुल लकुम, तुम्हारे लिए बेहतर है। इसी तरह दुनिया को दारुल अस्बाब बनाया। इसमें फिर कई अशकाल पैदा होते हैं कि नूह अलैहिस्सलाम की मसलन तबलीग की ज़िंदगी जो है 900 साल से ज़्यादा, और सख्त उनकी कौम उनको पत्थर मारती थी, तकलीफ़ में ज़ख्मी हो जाते थे, गिर पड़ते थे, पत्थरों में दब जाते थे। तो जिब्रील अमीन आते थे, अपना पर मुबारक उन पे फेरते थे, सही तंदुरुस्त हो के फिर चल पड़ते थे। तो 900 ज़िंदगी का इतना सब्र आज़मा, और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी तो 62-63 साल थी। उसमें फरमाना कि किसी को इतनी तकलीफ़ नहीं दी गई जितनी मुझे दी गई है। तो इसमें अकाबरीन के बड़े अक़वाल हैं कि तकलीफ़ जो है वो बक़दर लताफ़त की होती है। जिसकी तबीयत में जितनी लताफ़त होती है उतना ही उनको तकलीफ़ का एहसास होता है। तो चूँकि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में लताफ़त सबसे ज़्यादा थी, और हमारे ज़माने के जो लतीफ़ुल मिज़ाज बुज़ुर्गान दीन हैं, उनकी जो वाक़यात देखते हैं तो अंदाज़ा होता है कि लताफ़त जिसमें बड़ी होती है उसको तकलीफ़ और अज़ियत भी ज़्यादा महसूस होती है, गो कि वो इसका इज़हार न करें। हमारे ज़माने के मौलाना मज़हर जान जाना रहमहुल्लाह, जिसको नाज़िक मिजाज लिखते हैं, हज़रत उसे लतीफ़ मिजाज फरमाते थे। नाज़िक मिजाज, लताफ़त उनकी तबीयत में बहुत बड़ी हुई थी। तो थोड़ी थोड़ी बेअसूलियों पे, बेहतियातियों पे और बदइंतज़ामियों पे हज़रत के सर में दर्द हो जाता था, पेट में दर्द हो जाता था। तो ये लताफ़त तबीयत में जिसकी जितनी ज़्यादा लताफ़त अल्लाह सुभान रखी होती है, उसको फिर एहसास भी ज़्यादा होता है और उस पे सब्र पे उनका अजर भी ज़्यादा होता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उनको किसी किस्म का एतराज़ नहीं पैदा होता। अपनी कोताही पे नज़र होती है कि हम कोता हैं, उसकी तो अता में हम डूबे हुए हैं। एक चीज़ को देखते हैं और करोड़ों सैकड़ों उनकी नेमतों को भूल जाते हैं। तो इस वजह से वो नाशुक्री की कैफियत पैदा होती है। इसी को चल रहे हैं कि असबाब भी पूरे अख्तियार करें, असबाब में भी कमी न करें, और नतीजा अल्लाह सुब्हान ताला पे छोड़े कि फिर जो भी वो पेश करें, पेश आए, उस पर राज़ी बर रज़ा रह जाइए। सब्र की तारीफ़ हज़रत फरमा रहे हैं। फिर तदबीर में भी अहसन तदबीर हज़रत फरमा रहे हैं वो दुआ है। ये 21 नंबर सफ़े पे हज़रत
دعا بھی ایک تدبیر ہے اور احسن تدبیر ہے، تدبیروں میں سب سے شان والی ہے۔ دعاؤں سے اب ہم لوگ ہٹتے چلے جا رہے ہیں جی، یہاں تک کہ فرض نماز کے بعد جو دعاؤں کی قبولیت کا وعدہ ہے یا تہجد کے بعد، اس کا بھی اہتمام نہیں رہا۔ ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے فرض نماز کے بعد اموختہ پڑھ لیا جاتا ہے اور بس ختم۔ میں نے عرض کیا نا کہ ہمارے اکابرین فرض اب عصر اور صبح کے بعد تو سنت مؤکدہ نہیں ہوتی، تو اس میں کافی لمبی دعائیں فرمایا کرتے تھے، اور سنت کے بعد جو ہے نا مجمع چونکہ جڑا رہتا تھا، کسی پہ پابندی بھی نہیں ہوتی تھی، جس کو کام کاج ہوتا تھا، اس لیے اماموں کے لیے تخفیف کا آیا ہے، من یؤمم فلیخفف، کہ جو امامت کرائے وہ ہلکی نماز پڑھے۔ حضرت نے پیچھے ایک حکایت لکھی ہے کہ آج کل جو روشن خیال ہیں یا روشن ضمیر ہیں، ہمارے حضرت ان کو روشن ضمیر مستشرقین یا اس قسم کے کلمات پرانے بزرگ استعمال کرتے تھے، تو وہ زیادہ تر عربی بھی نہیں جانتے ہمارے علاقوں والے، اور عبارتیں پھر عربی کی اردو میں ترجمے ہوتی ہیں تو وہ پڑھ کے پھر وہ عاملین بالحدیث بھی ہو جاتے ہیں۔ تو ایک صاحب نے یہی حدیث کا کہیں اردو ترجمہ پڑھا کہ نماز ہلکی پڑھائی جائے، تو وہ امامت کے لیے آئے اور ہل رہے تھے، کھڑے کھڑے ادھر ہلتے ادھر ہلتے آگے پیچھے، تو کسی ذی علم نے اسے پوچھا کہ مولوی صاحب آج آپ ہل رہے تھے، کیا بات ہے؟ کہا حدیث میں آتا ہے کہ نماز ہل کے پڑھو۔ انہوں نے تو ترجمہ کیا تھا نماز ہلکی پڑھو، یعنی فیہا مریض و فیہا مسافر و فیہا مستاجر، کیونکہ تمہارے پیچھے کوئی مریض کھڑا ہوا ہے جس کے گھر میں پھر کوئی مرض والا ہے، یا سفر میں جانے والا ہے جو جلدی میں مسجد میں آ گیا ہے، اس کو قید رکھنا یہ مزاج کے خلاف ہے۔ فرض ادا کرے اور پھر جس کو جانا ہے تو چلا جائے، اس لیے فرض کے بعد اتنی پابندی کا نہیں ہے۔ سنت کے بعد جو ہلکا کچھ وقت لے کے مسجد آتا ہے اور اپنے خیریں، تو اس کے لیے ہمارے سائیں ہمارے شیخ تھے سائیں عبد الکریم قریشی بیر شریف والے، یا یہ سلسلے کے جتنے بھی قادری حضرات ہیں، اور حدیث میں آتا ہے کہ 3 دفعہ جو دعا مانگی جاتی ہے اس کی قبولیت کے زیادہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جو 3 دفعہ مکرر اور جم کی دعا کی جاتی ہے، تو اس لیے یہ حضرات 3 دفعہ دعائیں کرتے تھے۔ اب حضرت ہمارے فرماتے تھے کہ اب دعاؤں میں آموختہ ہو گئی ہے، بس چند الفاظ پڑھ لیا، اللہم انت السلام منک السلام، اور ختم۔ وہ جو دل سے مانگنے والی، انہماک سے دعا مانگنے والی، وہ صفتیں ہم سے اب جاتی رہی ہیں۔ ایک کمی تو یہ آ گئی ہے کہ جہاں پہ پھر دعا کراتے ہیں تو وہ فرض کے بعد لمبی دعا کراتے ہیں۔ ہماری مساجد میں کراچی میں وہ مجمع کو گھیر کے رکھنا ان کا غرض ہوتا ہے، یہ بھی ایک اس کے خلاف ہے اصول معاشرت کے۔ فرض کے بعد تو مختصر، جیسے فرض مختصر ہے احناف کے نزدیک، بس اتنا بقدر اللہم انت السلام منک السلام تبارکت ربنا وتعالیٰ یا ذا الجلال والاکرام۔ ہمارے مولوی صاحبان اس وقت دعا پھر آدھا گھنٹہ اور 15 منٹ کرتے رہتے ہیں، جبکہ سنت مؤکدہ میں تاخیر کو پسند نہیں کیا گیا۔ بعض بزرگان دین تو اس میں اگر زیادہ تاخیر ہو جائے تو سنت نہیں نفل ہو جاتی ہیں، تو سنت مؤکدہ تو متصل فرض کے ساتھ پڑھنی چاہیے، اور دعا جس کو کرنی ہے کرانی ہے تو وہ پھر سنت و نفلوں کے بعد
اپنے حلقے میں یا اپنا جو متعلقین ہے یا جو بیٹھے ہوئے ہیں اللہ کی رحمت کے لیے اس میں کرائے، اور اس کا رواج ہونا چاہیے۔ تو دعاؤں میں ہمارا جیسے حضرت فرمانے احسن التدبیر سے ہم بالکل غافل ہو گئے ہیں۔ حضرت کی ان باتوں کو جاری رکھیں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔